بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ سوائے حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بی بی حلیمہ کے ساتھ رخصت کرنے کے کوئی چارہ نہیں تھا، ویسے بھی بی بی حلیمہ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی کفالت کے عوض ابھی تک کسی بھی طرح کے معاوضے کا تقاضا نہیں کیا تھا۔ یوں رواج کے برعکس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دودھ چھڑانے کے بعد بھی واپس صحرا میں اپنی رضائی ماں باپ کے ہاں پہنچ گئے۔ وہ مزید 3 سال تک یہیں بسر کرنے والے تھے۔ ان 3 برسوں میں بدو تر زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رگوں میں اتر جائے گی۔ کیتھولک فرقے کے بانی فرانس کے جیور نے کہا تھا کہ مجھے ایک کم عمر بچہ تربیت کے لیے دو، میں اس کی 7ویں سالگرہ پر تمہیں وہ مرد دے سکتا ہوں جو یہ باقی عمر رہے گا۔ اس مقولے میں فرانس نے جدید نفسیات کی پیش بینی کی۔ یہی حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہوا۔ بدوؤں کے ہاں بتائے بچپن نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ مرد بنا دیا جو وہ رہا کرتے تھے۔ صحرائی زندگی کے بارے جو خالص ہونے کی بات مشہور ہے، وہ دراصل فقر اور غربت کی عفت ہے۔ دودھ چڑھانے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے بدو بچوں کی ہی طرح کا کھانا کھاتے، یعنی اونٹنی کے دودھ کو اور صحرا میں اگنے والی اقلیل جنگلی اناج پر صبر کرنا پڑتا۔ کھانے کے لیے یہی سادہ اور چھدری خوراک میسر تھی جو بدو تر زندگی کی طرح منتشر اور حیثیت میں کم تھی۔ گوشت صرف خاص تہواروں یا کبھی کبھار کوئی معزز مہمان آ نکلتا تو صرف اس کی خاطر مداریت کے لیے پکایا جاتا تھا۔ یہاں کسی قسم کی تعیش اور تکلف کا کوئی سامان نہیں تھا، یہاں تک کہ بدوؤں کو کھانے میں شہد اور کھجوریں بھی دستیاب نہیں تھیں۔ گویا سادہ اور معمولی بہرحال صحت مند زندگی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا زیادہ تر وقت گھر سے باہر گزرتا تھا۔ لک و دک صحرا میں بسر کرنے کا مطلب خود قدرت کے ہاتھوں تربیت حاصل کرنا اور فطرت کی تمام تر رعائیوں مگر دشوار گزاریوں کے ساتھ گزارا کرنا پڑتا تھا۔ صحراؤں کے باسی کو ان مشکلات کے ساتھ جینا سیکھنا پڑتا ہے، اور ہر دم نبر آزما کم سے کم تر پر اکتفا معمول پر قناعت کرنی پڑتی ہے۔ یہاں کی زندگی خاصی دلچسپ بھی ہوتی ہے، سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے اور خالص عملی تجربات سے پالا پڑتا ہے۔ یہاں بھول چوک کی بھی کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر چراگاہوں کی بابت کے علم کو لے لیں۔ سرد سے گرم پڑتے موسم میں ریوڑ کو کہاں تک چرانے لے جا سکتے ہیں، یہ موسم کی سختی برداشت کر سکتے ہیں؟ بھول ہوئی تو ریوڑ، یہاں تک کہ خود اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑ سکتا ہے۔ اسی طرح ایسی جگہوں پر جہاں دور دور تک پانی کا نشان تک نہیں، وہاں پانی کیسے اور کہاں تلاش کیا جا سکتا ہے؟ تپتے ہوئے صحرا میں پیاس پر کیوں کر قابو رکھنا ہے؟ یا پھر اونٹ کے بالوں سے خیموں کو کس طرح نصب کریں گے؟ گرمیوں میں سورج سے سایہ اور سردیوں میں ضرور تپش مل سکے۔ بدوؤں کے ہاں بچوں کو بھی ہر وہ کام کرنا پڑتا جو ان کے بس میں ہوتا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی صرف چلنے پھرنے کے قابل ہوئے تھے۔ ان کی رضائی بہن شیما جو آپ سے بس چند سال بڑی تھیں، بھیڑ بکریوں اور اونٹ کے ریوڑ چڑھانے جاتی تھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمراہ لے جاتی تھیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس دوران شیما کے کندھے پر سوار یا ان کے بغل سے لگے رہتے تھے۔ شیما کو بھیڑ بکریوں اونٹوں کو ہانکتا، چراتا اور سنبھالتا دیکھتے رہتے۔ دن بھر بھاگ دوڑ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سنبھالتے رہنے کے باعث شیما کی ٹانگیں جواب دے جاتی، مگر انہوں نے کبھی نبی کریم علیہ السلام کو ساتھ جانے کے لیے ترک کا ارادہ نہیں کیا۔ وہ نبی کریم علیہ السلام سے بے انتہا محبت کرتی تھیں، صحرا میں ان کا خیال رکھتی تھیں۔ نبی کریم علیہ السلام بھی اس دوران شیما پر نظر گاڑے رکھتے تھے، ان کو آنکھوں سے اوجھل نہ ہونے دیتے تھے۔ یہیں پر نبی کریم علیہ السلام نے شیما سے بکریوں اور اونٹوں کو سنبھالنا سیکھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام
کم سنی میں ہی گویا ہر لحاظ سے ایک بدو لڑکے میں ڈھل چکے تھے، وہ بدوؤں میں سے ایک ہو چکے تھے۔ صرف ایک قباحت تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نام کے برعکس قریشی کہہ کر پکارا جاتا تھا، یعنی قبیلہ قریش سے وہ تعلق رکھنے والا۔ یہ نام قریشی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد دہانی کراتا کہ اگرچہ ان کی کل وقت گزر بسر حلیمہ کے خاندان میں ہوئی، ان کے رضائی بہن بھائی اور ماں باپ ان سے بہت محبت رکھتے تھے، مگر پھر بھی وہ ان میں سے ایک نہیں ہے۔ ان کا تعلق خاندان اور اصل تو کسی اور جگہ میں ہے۔ باور کرایا جاتا کہ پہاڑوں کے سلسلے حجاز کے اس پار واقع مکہ شہر سے تعلق رکھتے ہیں۔ حجاز کے لفظی معنی رکاوٹ کے ہیں، وہ مکہ وہاں سے صرف 50 میل کی دوری پر تھا، اور اگر یہ فاصلہ ہزاروں میل بھی ہوتا تو بدوؤں کو۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔